रहीम अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, स्विट्ज़रलैंड बर्गनस्टॉक में मुज़ाकरात चल रहे थे। बड़ी ड्रामाई सूरत हाल पैदा हो गई और बड़ी परेशानी हमने देखी शहबाज शरीफ के चेहरे पे भी, और अमेरिकन को भी हमने परेशान देखा। और ईरानी जो हैं वो बाइकआउट करके चले गए एक तकरीब का, और उन्होंने कहा जी हम यहाँ से अभी जा रहे हैं। वॉकआउट किया उन्होंने अपनी वजूहात भी बताई हैं, और वो वजूहात बज़ाहिर जायज़ भी लगती हैं। हुआ क्या ये मैं आपको बता देता हूँ। एक तो सबसे पहले आप ये ध्यान में रखें कि ईरानी मरकज़ निगाह बने रहे, यानी जो आलमी मीडिया है उन्होंने ईरान को ज़्यादा रिपोर्ट किया। अमेरिकन जो हैं वो उस लेवल पे रिपोर्ट नहीं हो रहे। सारी नज़रें जो हैं वो ईरानियों की तरफ हैं कि वो क्या करते हैं जैसे बॉल उनके कोर्ट में है। यानी वो जहाँ पे तस्वीर बनवानी थी, जिस जगह पे इकट्ठे होना था, उस हॉल में वो बाद में आए। पहले पाकिस्तान मौजूद था, अमेरिकन मौजूद थे, फिर वो बाद में आए। उन्होंने मीडिया पे खुशनुमा तस्वीर बनाने से भी गुरेज किया, बल्कि उन्होंने इनकार किया कि जनाब हम ये सेशन नहीं करेंगे, कि तस्वीर बनाना, साथ खड़े होना, तो इस किस्म की चीज़ों में हम नहीं जाएंगे। उन्होंने ये नहीं किया। फिर उन्होंने एक जो तर्ज अमल अपना दिखाया वो विक्टिम वाला था, कि जैसे उनके साथ ज्यादती हो रही है और वो जुल्म का शिकार हो रहे हैं। तो ईरानियों ने वो तर्ज अमल विक्टिम वाला दिखाया। वो अपने जहाज़ के ऊपर भी मिनाब 168 लिख कर आए थे कि मिनाब स्कूल के अंदर उनकी 168 बच्चियां शहीद हो गई थी। फिर इसके अलावा जो हैंडशेक वाला मौका है वो भी नहीं दिया उन्होंने अमेरिकन को। यानी वो आए और उन्होंने आकर शहबाज शरीफ से इराकची ने बात की और वो मुड़कर वापस चले गए। अगर आप वो वीडियो देखें तो आपको नजर आएगा कि इराकची आते हैं अपने लोगों के साथ, वफद पीछे खड़ा रह जाता है उस हॉल के अंदर, अमेरिकन एक तरफ खड़े हैं, पाकिस्तानी बीच में खड़े हैं, फील्ड मार्शल और शहबाज शरीफ वहां पे खड़े हुए थे, और उनके पीछे मोहसिन नकवी भी थे। तो यहां से इराकची चलते हुए शहबाज शरीफ के पास आते हैं, दो चार जुमले बोलते हैं। शहबाज शरीफ साहब उन्हें इशारा करते हैं, वो रुकना चाहते हैं लेकिन वो रुकते नहीं, वापस मुड़ के चले जाते हैं। इसको वॉकआउट कहा जा रहा है। फिर फौरी तौर पे शहबाज शरीफ मोहसिन नकवी को उनके पीछे रवाना करते हैं बातचीत मनवाने के लिए। अब ये हो क्यों रहा है, इसके पीछे ना कुछ रीजन हैं, वो ईरान ने बयान भी कर दिए। और ये खबरें भी आ रही हैं कि ईरान इन मुज़ाकरात को नॉर्मल तरीके से इसलिए नहीं ले रहा कि हालात नॉर्मल नहीं है और इसराइल लगातार अटैक कर रहा है और मुआहदे की खिलाफ वर्जी कर रहा है। देखिए, एक बात हमें ज़हन में रखनी पड़ेगी कि अमेरिका और ईरान के बीच में मुआहदा हुआ, कतर और पाकिस्तान ने करवाया। इसमें कहीं पे भी कोई किरदार इसराइल का नहीं है, वो इस मुआहदे का हिस्सा नहीं है, वो अमेरिका का इत्तहादी है और उसमें अमेरिका रिस्पॉन्सिबिलिटी लेगा जो भी इसराइल करेगा। अब ईरान ये कहता है कि वो लगातार लबनान में कत्लेआम कर रहे हैं, तो ये एक बहुत बड़ी खिलाफ वर्जी है। दूसरा, वो अमेरिका में जो डोनाल्ड ट्रंप ने एक इंटरव्यू देकर आग लगा दी, उससे वो लोग बहुत गुस्से में, और उन्होंने उसके ऊपर एक रद्द-ए-अमल भी दिया। अल जज़ीरा इसको कैसे रिपोर्ट करता है, अगर ये आप देखें तो जो कुछ कल के दिन में हुआ, क्योंकि यहां पे तो रात बाद में होती है यूरोप में, बरतानिया में, पाकिस्तान में बहुत जल्दी रात हो जाती है, तो रात भर जो यहां पे होता रहा वो मैं आपको बता देता हूं कि यहां पे बर्गनस्टॉक में मुज़ाकरात का एक दौर हुआ है, और उसके बारे में जो ईरानी डेलीगेशन है उसके एक मेंबर ने यह बताया मीडिया को कि जो आज हमारी बातचीत हुई है वो दो चीजों पे हुई है। नंबर एक, कि हमारी जो एक बातचीत हुई है वो जो एसेट हमारे फ्रीज किए गए हैं या हमारे असासे मुंजमद हैं उन्हें खुलवाने के हवाले से, और दूसरी जो तेल की हमारी बरामद के ऊपर या जो तेल हम दुनिया को बेचते हैं उसके ऊपर जो पाबंदियां हैं उनमें रिलीफ के हवाले से हमारी बातचीत हुई है। तो इन दो चीजों पे वो कहते हैं जी हमारी बातचीत हुई। लेकिन उसके बाद फिर उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप ने जो स्टेटमेंट दिया बहुत सख्त, उसके ऊपर रद्द-ए-अमल दिया और ये कहा कि डोनाल्ड ट्रंप को ऐसे बयानात नहीं देने चाहिए, और ईरान की जानिब से बड़े सख्त बयानात भी आए इस बयान के बदले में। ईरान ने फौरी तौर पे अपनी फौज को तैयार रहने का हुक्म भी जारी कर दिया है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि वी शैल हिट ईरान वेरी हार्ड अगेन, हम ईरान को बहुत बुरी तरह दोबारा मारेंगे इफ दे डोंट इमीडिएटली स्टॉप देयर हाईली पेड प्रॉक्सीज इन लबनान फ्रॉम काजिंग ट्रबल, कि अगर वो लबनान के अंदर अपने बहुत सारा जो उन्होंने खर्चा करके अपनी प्रॉक्सीज बनाई हुई है लबनान में, उन्हें प्रॉब्लम पैदा करने से नहीं रोकता ईरान, तो फिर हम ईरान को दोबारा से बहुत बुरी तरह मारेंगे, ये डोनाल्ड ट्रंप ने कहा। दूसरी तरफ जनाब उन्होंने कहा जी हम तो, हमें परवाह नहीं है डोनाल्ड ट्रंप की किसी भी धमकी की, और अमेरिकन थ्रेट्स को हम कुछ नहीं जुती थे लिखने। ईरानियों ने इस तरह बात की। उन्होंने अपनी फौज को लड़ाई लड़ने के लिए तैयार रहने का हुक्म दिया और उन्होंने कहा जी देखी जाएगी। अब इसराइल जो है वो गजा के अंदर भी लगातार कत्लेआम कर रहा है और लबनान के अंदर भी कत्लेआम कर रहा है। दूसरी जानिब इसराइल ने कुछ दिन पहले, जिसपे अमेरिका में और यूरोप में बहुत शोर मच गया था, ये ब्यूफोर्ट कैसल है, वहां पे एक किला है बहुत बड़ा और बड़ा यादगार किला है लबनान में, उस पूरे एरिया पे इसराइल ने कब्जा कर लिया था अपनी फौज के जरिए से।
اب یہ قبضہ انہیں چھوڑنا تھا اس معاہدے کے مطابق، لیکن اسرائیل نے کہا جی ہم اس جگہ کو خالی نہیں کریں گے اور ہم اس جگہ سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. تو اسرائیل مذاکرات کو تباہ کرنا چاہتا ہے. یہ بات جو ایرانی وفد ہے ان کے لوگوں نے سوئٹزرلینڈ میں میڈیا کے لوگوں سے آف دی ریکارڈ بات چیت کرتے ہوئے کہی. انہوں نے کہا جی ایک تو یہ اسرائیل مذاکرات کو تباہ کرنا چاہتا ہے، اور جن لوگوں سے ہم مذاکرات کر رہے ہیں یعنی امریکن سے، تو ہم بہت محتاط رہیں گے، یہ قابل اعتبار لوگ نہیں ہیں. تو امریکہ جو ہے وہ ایران کے اوپر اعتبار نہیں کر رہا، ایران جو ہے وہ امریکہ کے اوپر اعتبار نہیں کر رہا، لیکن دونوں کی ضرورت ہے کہ کچھ نہ کچھ کر کے امن قائم ہو جائے. پاکستان کی سچویشن بڑی عجیب. شہباز شریف صاحب کا میں نے چہرہ دیکھا، فیلڈ مارشل عاصم منیر کا، تو فیلڈ مارشل عاصم منیر کا تو گونگا چہرہ ہے، وہ جیسے بھی ان کے ایک پوسچر ہوتا ہے، لیکن شہباز شریف کے چہرے سے نظر آ رہا تھا کہ جو ان کیونکہ فیلڈ مارشل نے منہ بھی دوسری طرف کیا ہوا تھا، تو وہ جو کیمرے کا ویو سے پتہ چل رہا تھا کہ وہ تناؤ میں ہے. شہباز شریف صاحب پریشان ہیں. دیکھیں پاکستان کی پوری کوشش ہے کہ امریکی پاکستان سے کسی صورت بھی ناراض نہ ہوں اور ان کی پسند کا ایک معاہدہ طے پا جائے. دیکھیں اس سے 3 فائدے ہوں گے پاکستان کو بھی اور دنیا کو بھی. اگر امریکی ناراض نہیں ہوتے پاکستان سے اور یہ معاہدہ طے پا جاتا ہے، جو پاکستان کی پوری کوشش ہے، پاکستانی چاہتے ہیں کہ وہ ناراض نہ ہو. شہباز شریف نے یعنی ثالثی تو اپنی جگہ جو پالیسی کی ہے اس بیچ میں کمال کی ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کی غیر موجودگی میں زمین آسمان کے کلابے ملائے، ان کی تعریفیں کی. فیلڈ مارشل عاصم منیر کی بہت تعریفیں کی. شہباز شریف نے گیم اٹھا کے رکھی ہے. لیکن میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ اگر یہ کامیابی ہوتی ہے اور ایک معاہدہ ہو جاتا ہے، چاہے امریکہ کو اس میں کچھ مل جائے چاہے ایران کو مل جائے، تو اس میں 3 چیزیں ہوگی. ایک تو پاکستان کو عالمی سطح پہ کچھ پذیرائی مل جائے گی. نمبر 2، ٹرمپ اور امریکی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ موجودہ سرکار سے مزید خوش ہو جائے گی، یعنی عاصم منیر سے اور شہباز شریف سے، اور امن آنے کی وجہ سے خطے کی صورتحال بہتر ہو جائے گی. یعنی فائدہ ہوگا ان ملکوں کو جو اس خطے کے اندر موجود ہیں. تو یہ 2-3 چیزیں پاکستان کے لیے امپورٹنٹ ہیں. پاکستان کی سرکار کے لیے بہت اہم ہے کہ وہ کچھ بھی کر کے ڈونلڈ ٹرمپ کو اور امریکہ کی اسٹیبلشمنٹ کو جتنا ہو سکتا ہے وہ خوش رکھے. اور امریکن بھی یہ جانتے ہیں کہ ایرانیوں کو منانے کے لیے پاکستانیوں کو اپنے ہاتھ میں انہیں رکھنا پڑے گا. پاکستان اس خطے کے پلیئرز میں سے ایک ہے، اور وہ ایک ایسا رستہ ہے جہاں پہ ایران کے ساتھ بات چیت کی جا سکتی ہے، کیونکہ قطر پہ بھی ایران نے بم مارے ہوئے ہیں، اور قطر کی جو امریکی بیسز ہیں وہاں سے امریکہ نے ایران کے اوپر بھی بم مارے ہوئے ہیں. تو وہاں پہ ایک تلخی موجود تھی لیکن پاکستان کے ساتھ نہیں تھی. لیکن جب قطر بیچ میں آئے نیگوسیشنز میں تو بڑی امید پیدا ہوئی، کیونکہ وہ بہت تجربہ کار ثالثی کروانے والے لوگ ہیں. انہوں نے پہلے بہت سارے عام ترین عالمی معاملات میں ثالثی کروائی ہوئی ہے. اب جناب شہباز شریف صاحب نے چک کے رکھی گیم، جے ڈی وینس کی بھی، فیلڈ مارشل کی بھی، ڈونلڈ ٹرمپ کی بھی. وہ تو کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے شہباز شریف صاحب. تو جے ڈی وینس نے بھی فیلڈ مارشل کی دبا کے تعریفیں کی. جے ڈی وینس نے کہا کہ میری گزشتہ 3 ماہ میں اپنی بیوی سے بھی زیادہ عاصم منیر صاحب سے بات چیت ہوئی ہے. یہ جے ڈی وینس نے کہا فیلڈ مارشل عاصم منیر کے بارے میں. میں یہاں پہ ایک اور بات آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ یہ مذاکرات دیکھیں، پاکستان اگر یہ کرتا ہے نا تو پاکستان کی کامیابی ہے. ثالثی میں اگر پاکستان اپنا کوئی کردار ادا کرتا ہے تو پاکستان بطور ملک اس کے اندر پاکستان کو فائدہ ہوگا. لیکن یہ کام سویلینز کو کرنا چاہیے تھا. ایک سرکاری ملازم جو ایک فوجی آفیسر ہے، یہ اس کے کرنے کا کام نہیں تھا. یہ نامناسب بات ہے. ان کی ڈیوٹی کچھ اور ہے. انہوں نے جا کے انڈیا سے اپنا پانی چھڑوانا ہے، انہوں نے کشمیر کو آزاد کروانا ہے، انہوں نے دہشت گردی کو ختم کرنا ہے. وہ ان کے ٹارگٹس ہیں جو یہ پورے نہیں کر پا رہے. تو یہ ثالثی اور یہ چیزیں یہ سویلین کو جو عوامی لیڈرز ہیں ان کے کرنے والا کام ہے. لیکن پاکستان میں عوامی لیڈرز کو پنپنے ہی نہیں دیا گیا. جب بھی کوئی بڑا عوامی لیڈر بنتا ہے یا تو اس کو گولی مار دی جاتی ہے یا جیل میں ڈال دیا جاتا ہے یا اسے نیوٹرلائز کر دیا جاتا ہے. ایک آدھ دفعہ تو ایسا ہوا کہ ملک ہی توڑ دیا گیا اس چکر میں کہ ہم سے بڑا عوامی لیڈر کہاں سے آ گیا. تو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہمیشہ سے چیزوں کو اپنے کنٹرول میں رکھنے کی خواہش اپنے اندر رکھتی ہے اور وہ یہی کام کرتے ہیں ہمیشہ سے. دیکھیں نا، جن ملکوں نے جنگ لڑی، چاہے وہ ایران ہے چاہے امریکہ، آپ لاجیکلی سوچیں اس کو. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کوئی باعث ہو کے بات کریں، میں آپ کو صاف بات کہہ رہا ہوں کہ اپنے دماغ سے سوچیں آپ کہ امریکہ نے یہ جنگ لڑی، اس کے فوجیوں نے یہ جنگ لڑی، ایران نے یہ جنگ لڑی، اس کے فوجیوں نے یہ جنگ لڑی، قطر کے اوپر بم گرے، قطر نے واپس وہاں سے مارے بھی، انہوں نے اپنے انٹرسیپٹر بھی چلائے. لیکن ان تمام ملکوں میں سے کسی کا بھی آرمی چیف نہیں آیا. اور پاکستان ایک ثالث ہے، پاکستان اس جنگ کا حصہ نہیں بنا، لیکن پاکستان کا آرمی چیف ثالثی کے لیے گیا. یہ کام سویلینز کے کرنے کا ہے. جب سویلینز یہ کام کریں گے تو پاکستان کی زیادہ عزت ہوگی. فوج کو اپنا کام کرنا چاہیے. کوئی ملک اپنے آرمی چیف کو نہیں لے کر آتا، انہیں پتہ ہے ان کا کردار کیا ہے، ان کی ڈیوٹی کیا ہے، انہیں کس بات کی تنخواہ دی جاتی ہے. وہ ان سے وہی کام کرواتے ہیں جس کے لیے انہیں تنخواہ دیتے ہیں. اضافی کام ان کو نہیں دیتے، ان پہ بوجھ نہیں ڈالتے. لیکن یہاں پہ جو ہے وہ خود سے یہ بوجھ اٹھایا گیا اور خواہش ہے کہ ہر جگہ پہ ہمارا نام ہونا چاہیے. تو اس سے پاکستان کو کیا فائدہ ہو رہا ہے؟ دنیا یہ جانتی ہے کہ جب آپ ڈکٹیٹر کے ساتھ ڈیل کر رہے ہوتے ہیں تو آپ صرف اس کو یہ سہولت دیں کہ آپ اس کے خلاف نہ جائیں اور آپ اس کے رجیم کو تسلیم رکھیں تو وہ آپ کے لیے کچھ بھی کرے گا.
لیکن اگر اس کی جگہ ایک سیاستدان ہوگا تو وہ اپنے ملک کے لیے فائدہ بھی مانگے گا, سرمایہ کاری بھی مانگے گا, وہ اپنے ملک کی مفاد کی بات بھی کرے گا. ڈکٹیٹر ہمیشہ اپنے ذاتی مفاد کی بات کرے گا کیونکہ وہ غیر قانونی طور سے آ کر بیٹھا ہوتا ہے اور اس کے اوپر کوئی اخلاقی جواز نہیں ہوتا, اس کے بیٹھنے کا اخلاقی قانونی آئینی جواز نہیں ہوتا, لہذا وہ سارا کچھ کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے جو اس کو مالکان کہتے ہیں. سیاستدان ایسا نہیں ہوتا, اس میں اتنی فلیکسیبلٹی نہیں ہوتی, وہ اچھی ڈیل کر سکتا ہے اس لیے کہ وہ لیجیٹیمیٹ ہوتا ہے. تو یہ کام سویلینز کو کرنا چاہیے تھا, چاہے سویلین حکومت جو ہے وہ چاہے جعلی صحیح, لیکن اس کے باوجود سویلین حکومت کو ہی یہ کام کرنا چاہیے تھا. ناظرین, ایران جو لڑائی میدان میں نہیں ہارا وہ لڑائی ٹیبل پہ بھی نہیں ہارے گا, یہ میں نے آپ کو پہلے کہا تھا اور بہت سارے اور لوگ بھی یہ کہہ رہے تھے. ایرانیوں نے ہر حال میں مذاکرات بھی کرنے ہیں اور ایرانیوں نے ہر حال میں اس جنگ بندی کو برقرار بھی رکھنا ہے, یہ میں جانتا ہوں, آپ بھی جانتے ہیں. اور امریکنز نے بھی ہر حال میں مذاکرات بھی کرنے ہیں اور جنگ بندی کو برقرار بھی رکھنا ہے. اگر دوبارہ جھڑپیں ہو بھی جائیں تو انہوں نے بعد میں جنگ بندی ہی کرنی ہے کیونکہ اس کے علاوہ دونوں کے بعد رستہ کوئی نہیں ہے. امریکہ بہت دور سے آیا ہوا, اس کا بہت بڑا مالی نقصان ہو گیا. $80 ارب اضافی مانگ لیے ہیں پینٹاگون نے امریکہ کی پارلیمنٹ سے کہ ہمیں زیادہ پیسہ دو, ہمارا بہت نقصان ہو گیا وہاں پہ. یہ بہت بڑی رقم ہے, وہ یہ پیسہ پورا کیسے کریں گے؟ عرب ملکوں سے ہی پورا کریں گے جیسے وہ ہمیشہ سے پورا کرتے چلے آ رہے ہیں. بہرحال امید ہے کہ پاکستان معاہدہ کروا پائے گا, قطر معاہدہ کروا پائے گا. ایران اور امریکہ کو دونوں کو اس وقت مضبوط آپٹکس چاہیے, وہ دونوں کمزور نہیں دکھنا چاہتے. پھر لیکن دونوں کو جو ہے امن کی ضرورت بھی ہے, یہ بھی بات ایک حقیقت ہے. ایران جو ہے وہ دباؤ بڑھا کر مذاکرات کو تھوڑا سا لمبا کرے گا اور اس کی کوشش ہوگی کہ شرائط پر عمل درآمد کروائے, خاص طور پہ جو لبنان کے اندر حماس کے اوپر جو حملے ہوئے ہیں, لبنان میں حزب اللہ پہ اور حماس کے اوپر جو اٹیک ہو رہے ہیں لگاتار, وہ کوشش کرے گا اس حوالے سے امریکہ کی جانب سے اور باقی ممالک کی جانب سے اسرائیل کو ایک شٹ اپ کال ملے, یا کم سے کم اسرائیل کو ہمارے سامنے اکیلا چھوڑ دیا جائے, پھر ہم جانے اور اسرائیل جانے. تو ایران اس نہج پہ لے جانے کی کوشش کرے گا, لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے دوبارہ سے تھوڑی اسرائیل کی سائڈ لی ہے اور دبا کر دی ہے. ناظرین, پاکستان نے اور قطر نے کچھ رپورٹس کے مطابق, اور یہ عالمی میڈیا میں چھپی ہیں, ان رپورٹس کے مطابق پاکستان نے اور قطر نے ڈونلڈ ٹرمپ سے آف دی ریکارڈ ایک گزارش کی ہے, دونوں ممالک نے, کہ آپ تھوڑی نرمی اختیار کریں اپنے انٹرویوز کے اندر یا اپنے بیانات کے اندر, کیونکہ ابھی مذاکرات چل رہے ہیں. یہاں پہ آپ سٹیٹمنٹ دے دیتے ہیں کہ میں اس کو تباہ و برباد کر دوں گا, میں اس کو بہت زیادہ ماروں گا اگر اس نے یہ نہ کیا, اگر اس نے وہ نہ کیا, اگر وہ اپنا ہرمز نہیں کھولے گا تو مجھے کھلوانی آتی ہے, یہاں سے جو ٹیکس لوں گا وہ امریکہ کا ہوگا, وہ ایران کا نہیں. جب آپ یہ سٹیٹمنٹ دیتے ہیں اور جو چیزیں لکھی ہوئی ہیں ان سے کنٹراڈکٹ کرتے ہیں آپ کے سٹیٹمنٹ, ان کے متضاد ہوتے ہیں, تو پھر معاملات کے اندر کٹائی پیدا ہوتی ہے. تو پاکستان نے اور قطر نے بالکل جائز ایک مطالبہ کیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ سے کہ جناب آپ ایسا نہ کریں. اب آ جائیں ناظرین, پاکستان کے اندر 2-3 خبریں ہیں بڑی امپورٹنٹ. نمبر 1 تو یہ کہ جو عوامی جوائنٹ ایکشن کمیٹی ہے انہوں نے کچھ فیصلے کیے ہیں, وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. انہوں نے ایک اعلامیہ جاری کیا ہے, ان کی ایک میٹنگ ہوئی جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی 21 جون 2026 کو, کل کے دن. تو اس میں چند چیزیں سامنے آئی. نمبر 1 یہ, جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی 5 جون سے اب تک ہر طرح کے ظلم, جبر اور شہادتوں, گرفتاریوں, زخمیوں کے باوجود عوامی حقوق کے لیے تاریخ ساز جدوجہد کرنے پر آزاد کشمیر بھر کے عوام, خواتین, بچوں, اوورسیز کشمیری عوام کو خراج تحسین پیش کرتی ہے, اور آزاد جموں کشمیر بھر کے تاجران, ٹرانسپورٹرز کو تاریخ ساز لاک ڈاؤن پر خراج تحسین پیش کرتی ہے, اور اس امید کا اظہار اور اپیل کرتی ہے کہ جملہ عوام الناس اس جدوجہد کو, تحریک کو کامیابی تک جاری اور ساری رکھیں گے. نمبر 2, انہوں نے موجودہ صورتحال پر پرامن حل نکالنے کے لیے کردار ادا کرنے والے جملہ وفود بشمول آزاد جموں کشمیر بار کونسل, ضلعی بار ایسوسی ایشنز, علماء اکرام, صحافی حضرات, سیاسی اور سماجی کارکنان, امن جرگہ, کاروباری شخصیات سمیت جتنی ایسوسی ایشنز ہیں اور باقی تمام لوگوں کو انہوں نے مثبت ادا کرنے پر شکریہ ادا کیا, مثبت کردار جو ادا کر رہے ہیں, اور وہ چاہتے ہیں کہ مسئلہ بات چیت کے ذریعے سے حل ہو. ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ آئندہ بھی جو کوششیں کی جائیں گی ہم اس کے اندر مثبت کوششوں کو خیر مقدم کریں گے. پھر انہوں نے تیسرے نقطے میں بتایا کہ ہماری جدوجہد مکمل طور پہ پرامن ہے, اپنے بنیادی حقوق کے حصول کے لیے ہے, کسی ملک یا ادارے کے خلاف ہماری کسی قسم کی مہم جوئی نہیں ہے. پاکستان کے کچھ میڈیا چینلز کے ذریعے اس جدوجہد کو دہشت گردی یا پاکستان کے خلاف قرار دینا سراسر غلط بیانیہ ہے جس کو ہم مسترد کرتے ہیں. پاکستانی عوام پر واضح کرتے ہیں کہ جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی پاکستان اور پاکستانی عوام کی بقا اور سلامتی کے لیے دعا گو ہے. تاہم پاکستانی حکمرانوں کی ہمارے حقوق کے بارے میں پالیسیز کو تنقید کا نشانہ بنانا ہمارا اور پاکستانی عوام کا مشترکہ حق ہے. پھر نمبر 4 پوائنٹ انہوں نے کہا جی کہ بامانی مذاکرات پہ ہم یقین رکھتے ہیں اور کوشش رہی ہے ہماری ہمیشہ سے کہ مسائل بات چیت کے ذریعے حل ہوں.
लेकिन हुक्मरानों ने हमेशा बातचीत और मुआहदेजात को हमें धोखा देने के लिए इस्तेमाल किया, जिसकी वाज़ेह मिसाल 4 अक्टूबर 2025 का मुआहदा है, जिस पर अमल दरामद नहीं किया गया। वक्त पूरा होने के बाद पुरअमन लॉन्ग मार्च को सबोटाज करने के लिए क्रैकडाउन किया गया, हमारे लोगों को खून में नहला दिया गया। नंबर 5 जो उनका नुक्ता है जिन्होंने बयान किया कि अवामी ज्वाइंट एक्शन कमेटी तमाम तर हुकूमती बदअहदियों, जुल्म, जबर, नाइंसाफी के बाद भी अमन को मौका देने के लिए हर आने वाले सालसी वफूद का खैर मकदम किया हमने, और अपनी तरफ से किसी हटदर्मी का मुजाहरा नहीं किया, जबकि दूसरी तरफ से हर बार हटदर्मी दिखाई गई और बदअहदी की गई। इस सब के बावजूद जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी मसले के पुरअमन हल के लिए तमाम फरीकैन को 23 जून तक की डेडलाइन देती है। 23 जून को जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी अपने अगले लाया अमल का ऐलान करेगी, जिसके लिए अवाम तैयार रहे। अवाम से हम अपील करते हैं, छठा पॉइंट इनका यह है कि वो तमाम तर पुरअमन धरनों में बिलखसूस खवातीन, बुजुर्ग और बच्चे अपनी भरपूर शिरकत को यकीनी बनाएं। ये नाजरीन जो ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी का अपना जो एक ऑफिशियल अकाउंट है वहां से ये खबर जारी की गई। तो आज क्योंकि 22 तारीख शुरू हो गई है तो कल तक का टाइम है, अगले 24 घंटे के अंदर, 24 से 36 घंटों के अंदर ये फैसला करना है पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को कि उन्होंने किस तरीके से बातचीत करनी है, वरना वो कह रहे हैं जी हम अपने अगले लायामल का ऐलान करेंगे। वो क्या हो सकता है कि ये लॉन्ग मार्च करेंगे, धरने बढ़ा देंगे, या एहतजाज की शिद्दत में इजाफा हो जाएगा, या कुछ पॉइंट्स को बंद कर देंगे, ये हम कुछ नहीं कह सकते। लेकिन वो कुछ नया अनाउंस करने जा रहे हैं, वो देखते हैं फिर क्या करते हैं। मारंग बलोच ने जेल से जो पैगाम दिया है वो मैं आपको पढ़ के सुना देता हूं। उन्होंने कहा जी जेल में हमारे धरने का 8वां दिन है। मैंने पिछले वीलॉग में आपको बताया कि इनके साथ बड़ी सख्त ज्यादती हो रही है मारंग बलोच के साथ और उनके लोगों के साथ। वो अब उन्होंने खुद भी जिक्र किया है इसके अंदर। उन्होंने कहा धरने में बीबर बलोच, बीबू बलोच, गुलजादी बलोच और सिबगतुल्लाह बलोच शामिल हैं। मैं भी धरने में हूं। जेल के अंदर हमारा ये 5वां धरना है, ताहम ये पहला धरना है जो 192 घंटों से जारी है। 13 जून को जब हमें पेशी के लिए जेल सुपरिटेंडेंट के कमरे में ले जाया गया तो वहां हमें मालूम हुआ कि हमारे मुकदमात को फेसलेस ट्रायल में मुंतकिल किया जा रहा है, यानी कोई पता नहीं जज कौन है, प्रोसिक्यूटर कौन है, गवाह कौन है, कुछ नहीं, फेसलेस। इस फैसले के खिलाफ हमने फौरी तौर पर एहतजाज किया और अपनी बैरकों में वापस जाने से इनकार कर दिया। तब से हम जेल के अहाते में अपना पुरअमन धरना जारी रखे हुए हैं। वो जेल में उन्होंने धरना दिया, वो बैरकों में वापस नहीं जा रहे। इस धरने ने हमारी मुजामती जद्दोजहद की बेशुमार यादों को ताज़ा कर दिया है। सर्दी हो या गर्मी, रियासती तशद्दुद हो या पाबंदियां, हमने हर मुश्किल घड़ी में अपने अवाम के साथ खड़े होने की कोशिश की है। वो तमाम चेहरे जो जबरी गुमशुदगियों, कत्ल और जबर और मुसलसल रियासती तशद्दुद के बावजूद साबित कदम रहे, आज भी हमारी यादों में जिंदा हैं। फिर उन्होंने बताया जनाब कि हमारे साथ बहुत ज्यादती हो रही है। 22 मार्च के कोयटा धरने के वो तमाम मनाजिर हमारे सामने आ गए हैं। उन्होंने अपनी तमाम ज्यादतियां बारी बारी गिनवाई। फिर बताया कि हमें इब्तदा में 3 MPO के तहत हिरासत में लिया गया, उसके बाद 78 दिन तक रिमांड पर रखा गया। 11 अक्टूबर से हमारे जेल ट्रायल का आगाज हुआ और अब 12 जून को चीफ सेक्रेटरी के एक नोटिफिकेशन के जरिए हमारे मुकदमात को फेसलेस ट्रायल में मुंतकिल करने की कोशिश की जा रही है। यह है नाजरीन सूरत-ए-हाल। फिर उन्होंने चंद सवालात उठाए और रियासत से उन्होंने सवालात पूछे कि हमें इंसाफ क्यों फराहम नहीं किया जा रहा, हमें जो है वो फेयर ट्रायल का हक नहीं दिया जा रहा। फिर हमारे मुकदमात के दौरान अदालती अमल के कई ऐसे पहलू सामने आए जिन्होंने हमारे खदशात को मजीद गहरा किया। एक पेशी के दौरान बलूचिस्तान के प्रोसिक्यूटर जनरल खुद कमरा अदालत में मौजूद थे और जज पर जोर दे रहे थे कि मुकदमात को तेजी से चलाया जाए और रोजाना की बुनियाद पर समाअत की जाए ताकि जल्द अज जल्द फैसले सुनाए जा सके। इस मौके पर जज ने उन्हें जवाब दिया कि मुकदमात का फैसला उनके नहीं बल्कि रियासत के हाथ में है। आप अंदाजा करें कि जज वहां बैठ के क्या बात कर रहा है। इससे कबल इन्हीं नौयत के मुतअद्दिद मुकदमात में हमें जमानतें भी दी जा चुकी थी, मगर 16 नवंबर को जज मोहम्मद अली मुबीन ने मुख्तलिफ मुकदमात में हमारी जमानतों की दरखास्तें मुस्तरद कर दी। हैरत की बात यह थी कि एक ही मुकदमे में मेरी जमानत मंजूर की गई, जबकि इसी मुकदमे में बेबो बलोच और गुलजादी बलोच की जमानतें मुस्तरद कर दी गई। इस तरह तमाम केसेस पर मेरिट पर फैसला करने की बजाय फैसलों को बैलेंस किया गया और हमें बार बार यही कहा गया है कि जाकर अपना मसला कहीं और हल करें। मैं कुछ नहीं कर सकता, यानी ये आप अंदाजा करें कि जजेस ये बार बार कहते हैं कि अपना मसला जाकर कहीं और हल करें, मैं कुछ नहीं कर सकता। हमारा जवाब हमेशा से यही था कि आपके सामने कानून मौजूद है, आप कानून और इंसाफ के मुताबिक फैसला करें। रियासत कितनी बुरी तरह हार रही है मारंग बलोच से। मुझे तो हैरत होती है कि इन्हें शर्म भी नहीं आ रही कि एक निहत्ती खातून से इस बुरी तरह ये हार रहे हैं। इतनी सारी बंदूकें, इतने सारे हथियार, इतने सारे इदारे, इतनी सारी ताकत, और आज आप फेसलेस ट्रायल करने पे मजबूर हैं। आपके पास ऐसा कुछ है ही नहीं जिससे आप कुछ साबित कर सकें।
ایک نہتی عورت, ایک نہتی خاتون جو آزادی کے لیے آواز اٹھا رہی ہے, انسانی حقوق کی آزادی کے لیے, انسانی حقوق کی پامالیوں کو روکنے کے لیے آواز اٹھا رہی ہے, آزادی اظہار رائے کے لیے آواز اٹھا رہی ہے, بنیادی حقوق کے لیے آواز اٹھا رہی ہے, جینے کا حق مانگ رہی ہے اپنے لیے, اپنے لوگوں کے لیے. اس سے اتنا خوف زدہ ہو گیا یہ نظام نہتی عورت سے کہ اس کا فیس لیس ٹرائل شروع کر دیا. کتنی بری طرح وہ شکست دے رہی ہے جیل میں بیٹھ کے, میں حیران ہوں. اور یہ تاریخ لکھی جا رہی ہے, یاد رکھیے گا یہ تاریخ ہمارے بچے پڑھیں گے, نہیں پڑھیں گے تو ہم بہت سارا کچھ لکھ کر چھوڑ جائیں گے جسے بچے ضرور پڑھیں گے. ابھی بھی اپنا قبلہ درست کریں, پاکستان پہلے ہی ٹوٹ گیا ان کاموں کی وجہ سے. ان نوجوانوں کو سینے کے ساتھ لگائیں. ناظرین, یہ آپ کام ان کے چیک کریں کیا ہیں. پی آئی اے کے ایک ملازم ہیں, شادین ان کا نام ہے, 75 سال ان کی عمر, اب اس وقت ان کی عمر 75 سال کے قریب تھی. تو یہ پی آئی اے کے ملازم تھے, ڈرائیور وہاں پہ کرتے تھے. تو ان کو 10 سال کی قید کی سزا سنا دی گئی ہے. جرم ان کا پتہ کیا ہے؟ پی ٹی آئی سے ان کی وابستگی ہے. تو جرم پتہ ہے ان کا کیا بتایا گیا؟ جرم یہ بتایا گیا کہ انہوں نے پولیس کے ایک ڈرائیور کو فلائنگ کک مار کے نہر میں پھینک دیا. اندازہ کریں, 75 سال کے بابا جی ہیں, انہوں نے بھاگ کے آگے فلائنگ کک ماری پولیس والے کو اور اڑا کے اس کو نہر کے اندر پھینک دیا زمان پارک کے پاس. یہ ان کے اوپر مقدمہ 10 سال کی سزا ہو گئی. اندازہ کریں آپ, یہ ہے پاکستان میں صورتحال انصاف کی فراہمی کی. اور یہ پاکستان تحریک انصاف نے باقاعدہ یہ کیس ٹویٹ کیا ہوا ہے.